ایسٹر کا صدارتی امیدوار اپوزیشن اتحاد کی کل جماعتی کانفرنس آج مری میں ہوگی۔ اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد پاکستان الائنس کے اہم اجلاس آج مری میں ہونے جا رہے ہیں، جس کے دوران صدارتی انتخاب کی حکمت عملی کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ حزب اختلاف کی جانب سے مشترکہ صدارتی امیدوار لانے پر بات چیت کی جائے گی۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی صدارت میں ہونے والی کل جماعتی کانفرنس میں پاکستان پیپلز پارٹی، متحدہ مجلس عمل، عوامی نیشنل پارٹی، پختونخوا میپ نیشنل پارٹی، قومی وطن پارٹی اور پاک سرزمین پارٹی کے مرکزی رہنما شریک ہوں گے۔ حنا صدف، 25 نیوز، اسلام آباد۔